बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। हैदर जाफरी 3 नवंबर 2019 से 9 नवंबर 2019 की वीकली प्रेडिक्शन के साथ आपकी खिदमत में हाजिर। नाज़रीन, ये बड़ा ही अहम हफ़्ता है, आपकी ज़िंदगी का बड़ा अहम हफ़्ता होने के चांसेस हैं। हमने ख़ास तौर पे 2 वीडियोस इसकी प्रेडिक्शन के ऊपर बात करने से पहले हमने जो 2 वीडियोस रेमेडीज़ की और आने वाले ग्रहण और उससे रिलेटेड चीज़ों के असरात के बारे में जो वीडियोस बनाई हैं वो लाजमी देख लें। और ख़ास तौर पे हमारी मंथली प्रेडिक्शन जो नवंबर की हमने अपलोड की है उसको ज़रूर देख लें, ताकि आपको उस लाएअमल का, उस प्लान का आइडिया हो जाए जिसके बारे में हम आपको बार बार आगाही देना चाह रहे हैं। नाज़रीन, कैंसेरियन वो स्टार है जिनके अंदर रूहानियत का, अल्लाह की तरफ इंक्लिनेशन का, नेकी की तरफ रगबत का जज्बा बहुत ज़्यादा होता है। चूँकि इनके ऊपर ये करम नवाजी बड़े अरसे से है और अब मज़ीद बढ़ती जा रही है, और इनके ऊपर ये नवंबर का इम्पेक्ट जो कि रिसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आदात से मंसूब है, और इसमें इसके ऊपर जो है मज़ीद बरान ये कि ये जो नया चांद शुरू हुआ है ये बेहतरी लेके आया है, और ये चांद है रबीउल अव्वल का। रबीउल अव्वल भी सरकार ख़त्मी है मरतबत से मंसूब महीना है, और नवंबर का नंबर भी सरकार से मंसूब है। इसका मतलब है रूहानियत बहुत ज़्यादा आ रही है। ऐसी सूरत में ये जो टाइम होता है ये कुछ कर गुजरने का टाइम होता है, ये बेहतरी का टाइम होता है। ख़ुद एतमादी भी बढ़ती है, चीज़ें भी बढ़ती हैं, लेकिन इसमें ये है कि थोड़ा सा बजट के मामलात जो हैं वो आउट होते हैं, इसमें ख़र्चा ज़्यादा हो जाता है। गो के चीज़ें बड़ी बेहतरी की तरफ आती हैं, लेकिन हालात आहिस्ता आहिस्ता जो हैं वो थोड़ा सा मुश्किल की तरफ भी आते जाते हैं। थोड़ा अपने आप को फोकस करना पड़ेगा, मनी मैनेजमेंट की तरफ ध्यान देना पड़ेगा। थोड़ा बहुत ज़हनी तौर पे दबाव भी आ सकता है, लेकिन ये ऐसा दबाव नहीं होगा जो आपको काम से रोके। ये आपके अंदर थोड़ी सी काम के लिए ज़्यादा डिमांड की तरफ इशारा कर सकता है, यानी अपने आप को थोड़ा सा ज़्यादा फोकस करके ज़्यादा काम की तरफ आना चाहिए। और ख़ास तौर पे ये बड़ा हाई टाइम है नए वेंचर शुरू करने का, नई पार्टनरशिप का, नए बिज़नेस प्लान्स का, और नई नौकरियों की तलाश का बड़ा हाई टाइम है इस वक्त। जो लोग जिनको हम पहले से अपनी वीकली प्रेडिक्शन में, क्योंकि हम आपको बार बार ये बात बावर कराने की कोशिश करते हैं कि हमारी सारी वीडियोस जो होती हैं वो एक ख़ास सीक्वेंस के तहत जुड़ी होती हैं। हम उसके तहत आपको प्लानिंग भी बता रहे होते हैं, गाइडेंस भी दे रहे होते हैं। तो जिन लोगों ने हमारी सारी पुरानी वीडियोस देखी हैं, जिनको हम गाइड करते हुए आ रहे थे, कि बार बार ये बात कहते हुए आ रहे थे कि अपने बिज़नेस के लिए अच्छा टाइम आ रहा है, उसमें आप आने से पहले अपना पेपर वर्क मुकम्मल कर लें, अपनी चीज़ों को मुकम्मल कर लें, ताकि आपके लिए आने वाले वक्त में जो है वो आसानियाँ पैदा होती रहें। और अब ये है कि चूँकि अब कर गुजरने का टाइम है, प्रैक्टिकल का टाइम है, तो जिन लोगों ने अपने बिज़नेस विजिबिलिटीज़ तैयार कर ली हुई हैं, प्लानिंग उनकी तैयार है, तो वो एग्जीक्यूट कर दें। 2 नवंबर से ऑनवर्ड बहुत अच्छा टाइम शुरू हो गया। अब ये चूँकि हम 3 नवंबर का जायचा बता रहे हैं, तो ये टाइम आपके लिए बड़ा ही अच्छा है, बड़ा खूबसूरत टाइम है। और इस वक्त ख़ास तौर पे सियासी लोग, समाजी लोग, वो लोग जो लोगों के फ़ैसले करते हैं, उन सब के लिए बहुत अच्छा टाइम है। इसके अलावा मैन्युफैक्चरर्स, किसी भी किस्म के कोई भी मैन्युफैक्चरर्स हैं, खा वो इलेक्ट्रॉनिक्स के हों या किसी भी चीज़ के मैन्युफैक्चरर्स हों, उनके लिए बड़ा अच्छा टाइम है। इसके अलावा गाड़ियों से रिलेटेड, बैंकिंग एंड फाइनेंस से रिलेटेड बहुत अच्छा टाइम है। इसके अलावा सोशल मीडिया से रिलेटेड लोगों के लिए बहुत अच्छा टाइम है। परफॉर्मिंग आर्ट से, ब्यूटिफिकेशन से रिलेटेड लोगों के लिए बहुत अच्छा टाइम है। हेल्थ से रिलेटेड जितने भी लोग हैं, यानी वो सारे लोग जिनका ताल्लुक़, जिनके बिज़नेस का ताल्लुक़ जो है वो दवा से है, खा वो हर्बल मेडिसिन हो, खा वो कोई भी हो, जिनका बिज़नेस का ताल्लुक़ दवाई से है, इलाज से है, वो लोग बहुत ज़्यादा तरक्की कर रहे हैं, उनके लिए बहुत ही अच्छे टाइम आ रहे हैं। लाइफ स्टॉक के लिए भी ये वक्त काफ़ी बेहतर होने के चांसेस हैं। लकी नंबर की अगर हम बात कर लें तो कैंसेरियन के लिए लकी नंबर 3 होगा। 3 वेरिएशंस का नंबर है। वेरिएशंस तो ला सकता है, और ये वेरिएशन इनके मूड के अंदर भी आ सकती हैं, लेकिन इस वक्त कैंसेरियन के ऊपर वो जो दबाव पिछले हफ्ते में बना था, दोबारा वो पीक बन रही थी लस्ट रिलेटेड। लेकिन हम ये बात करते हैं कि 2-3 स्टार ऐसे हैं जिनके ऊपर नेचुरल लस्ट का इम्पेक्ट हर सूरत मौजूद है, और उनको अल्लाह ने ये ताकत भी दी है कि जब चाहें वो अपनी इस लस्ट को कंट्रोल भी कर सकते हैं। कैंसेरियन में वो ताकत इस वक्त ज़्यादा हो रही है। वो इस वक्त उनके अंदर वो बहुत ज़्यादा पीक नहीं बनेगी, बहुत ज़्यादा मल्टीपल रिलेशंस नहीं बनेंगे, बहुत ज़्यादा इनके अंदर ऐसे कोई रोमांटिक अफेयर्स नहीं बनेंगे जो इनको नुकसान दे सकें। इनके अंदर कोई लस्ट का, कोई हवस परस्ती का कोई ऐसा मादा
بہت زیادہ، تھوڑا ضرور رہے گا لیکن بہت زیادہ پیک نہیں پکڑے گا۔ شادیوں کے لیے وقت بہت ہی اچھا ہو گیا ہے، نئی شادیاں بہت کامیاب ہوں گی۔ اس ہفتے میں کی گئی تمام منگنیاں، تمام شادیاں، تمام رشتے، خواہ وہ ارینج میرجز ہوں خواہ وہ لو میرجز ہوں، ان کے لیے کامیابی جو ہے اس کے تناسب بہت زیادہ بن گیا ہے۔ طلاق کی شرح بھی خیر دوسری بات یہ بھی ہے کہ وہ بھی بڑھ گئی ہے، دوسری شادیوں کا رجحان بھی بہت زیادہ ہے، اور ملٹیپل ریلیشن میں گو کہ کمی ہو رہی ہے لیکن پھر بھی وہ کافی تعداد میں، تھوڑا احتیاط کر لیجئے۔ صدقہ اس ہفتے میں جو ہے وہ سب سے زیادہ سوٹ کرے گا دودھ کا، کسی کو دودھ لے دیں، کسی کے بچے کو لے دیں، تھوڑا سا لے دیں، بس وہ ہے کہ کسی کی عزت نفس مجروح کیے بغیر اور سادات کے علاوہ باقی جس کو مرضی صدقہ دے دیں، انشاءاللہ تعالی اللہ ضرور کرم کرے گا۔ ہیلتھ کی بات کر لیں تو ہیلتھ کے چانسز کافی بہتر ہو گئے ہیں، ہاں البتہ جن لوگوں کو ریپروڈکٹری سسٹم یا سسٹم میں ڈس آرڈرز کی یا ریپروڈکٹری سسٹم میں پرابلمز آ رہی ہیں، کوئی ان کو جو ہے وہ اس کے اندر کوئی ڈس آرڈر آ رہے ہیں، ریگولرٹیز آ رہی ہیں جو پہلے سے موجود ہیں، وہ بہت احتیاط کر لیں کیونکہ یہ چیزیں بڑھنے کے چانسز ہیں۔ اس کے علاوہ کوئی اور بڑی بیماری نہیں ہوگی۔ ہاں ڈائٹ آف دا منتھ اور سینسٹیو باڈی پارٹ آف دا منتھ کے بارے میں ہم نے اپنی منتھلی پریڈکشن میں بتا دیا ہے، وہ ضرور دیکھ لیں۔ اوور آل ہیلتھ ان کی کافی اچھی رہنے کے چانسز ہیں۔ لکی ڈے ان کے لیے بنے گا جمعرات۔ جمعرات ان کے لیے کافی حوالوں سے کافی اچھا دن رہنے کے چانسز ہیں، ان کے اندر روحانیت کا امپیکٹ بہت زیادہ ہوگا اور ان کو اپنے اندر اللہ کا احساس بہت زیادہ محسوس ہوگا۔ سفر کی بات کر لیں تو سفر جو ہے وہ اب بہت اچھا ہو گیا، سرمایہ کاری کے حوالے سے، نئے بزنس وینچر کے حوالے سے، نئی بزنس برانچز کھولنے کے حوالے سے، نوکری کے حوالے سے، ہنرمند حضرات کے لیے سفر بہت اچھا ہو گیا۔ سب سے بڑی کنجکشن اس وقت سرمایہ کاری کے لیے سفر کیا ہے، ایک شہر سے دوسرے ملک، ایک ملک سے دوسرے ملک اگر سرمایہ کاری کرنا چاہتے ہیں تو حالات بہت اچھی ہو گئے ہیں۔ لیئر ٹرپس کے لیے جو ہے وہ چیزیں بہت اچھی ہو گئی ہیں۔ مذہبی اور کاروباری جو سفر ہیں دونوں، ان کی کنجکشنز بہت ہی اچھی ہو گئی، یعنی ریلیجس ٹریول جو ہے وہ بھی اگر آپ کرنا چاہتے ہیں، زیارات عمرہ پہ جانا چاہتے ہیں، اللہ کی طرف سے اسباب مہیا ہوں گے، برکت تو آپ کو ملے گی۔ اس کے علاوہ کوئی ریلیجس مقام پہ جانا چاہتے ہیں، کسی اسپریچول مقام پہ جانا چاہتے ہیں، کسی اسپریچول پرسنالٹی سے ملنا چاہتے ہیں، آپ کو یقیناً اللہ کی طرف سے گائیڈنس ضرور ملے گی۔ اس کے علاوہ امیگریشن کے لیے وقت بہت اچھا ہے، اسٹڈی کے لیے بہت اچھا ہے، اسکالرشپ پہ باہر جانا چاہتے ہیں، باہر یونیورسٹی میں پڑھنا چاہتے ہیں، ہائر اسٹڈیز پہ خاص طور پہ آپ کے لیے بہت اچھا چانس ہے۔ امیگریشن کے لیے اگر آپ باہر جانا چاہتے ہیں تو امیگریشن کے لیے بھی بہت اچھے چانسز ہیں۔ آنے والا وقت بہت حوالوں سے آپ کے لیے بہت ہی بہتر ہونے کے چانسز ہیں۔ لکی کلر کی اگر ہم بات کر لیں تو لکی کلر ان کے لیے اس ہفتے میں وائٹ کے سارے شیڈ، یعنی آف وائٹ، ایش وائٹ، روز وائٹ، للی وائٹ، جتنے بھی وائٹ کے سارے شیڈز ہیں وہ ان کو بہت زیادہ راس آئیں گے۔ اسٹوڈنٹس کی بات کر لیں تو اسٹوڈنٹس کے لیے یہ وقت بہت اچھا ہے، اسٹوڈنٹس کے لیے کامیابی کا تناسب بہت بڑھ گیا ہے۔ وہ سارے اسٹوڈنٹس جن کے امتحانات ان دنوں میں ہیں ان کے لیے بہت کامیابی کے اثرات ہیں، اور وہ خاص طور پہ وہ اسٹوڈنٹس جن کا تعلق بینکنگ اینڈ فائنانس سے ہے، قانون کی اسٹڈی سے ہے، یا جن کا تعلق جو ہے وہ ایسی اسٹڈیز سے ہے جس کا تعلق کنسٹرکشن سے ہے، انٹیریئر کے اسٹوڈنٹس ہوں یا آرکیٹیکچر کے اسٹوڈنٹ ہوں، ان کے لیے یہ وقت بہت اچھا آ گیا ہے۔ اوور آل واقعی اسٹوڈنٹس کے لیے بھی وقت کافی اچھا ہے۔ ٹپ آف دا ویک کی بات کر لیں تو اس وقت سب سے بڑی طاقت اپنے آپ کو اللہ کے ساتھ جوڑنا ہے۔ اس کے بارے میں ہم بار بار ذکر کر رہے ہیں کہ آنے والا وقت بہت اچھا ہے، یہ نومبر کا، اور اس کے بعد پھر ایک مشکل سپین شروع ہو رہا ہے۔ اس کے لیے سب سے بڑی طاقت یہ ہے کہ اپنے آپ کو جتنا زیادہ اللہ کے ساتھ جوڑ سکتے ہیں، جتنا زیادہ اپنے آپ کو اللہ کے ساتھ سنکرونائز کر سکتے ہیں ضرور کر لیں تاکہ آپ کی چیزیں بہتر ہوں۔ اس کے علاوہ ہاؤس وائفس کے لیے جو ہے وہ میں جو ہے ہم آپ کو ان کو یہی کہہ سکتے ہیں کہ اپنے آپ کو جتنا زیادہ اللہ کے نزدیک کر سکتے ہیں ضرور کریں، کیونکہ اس وقت اللہ نے آپ کو ٹائم دیا، یہ جو پیک بن رہی تھی آپ کے ارد گرد، آپ کے بچوں میں، آپ کے ہسبینڈ میں، کوئی آپ کو چیزیں نیگیٹیوٹی کے اشارے نظر آ رہے تھے وہ کم ہو گئے ہیں۔ اس وقت ٹائم مل گیا ہے، اپنے آپ کو فوکس کریں، اپنے آپ کو جتنا زیادہ اللہ کے نزدیک کر سکتی ہیں اتنا زیادہ اللہ کے نزدیک کریں تاکہ آپ کی نسل جو ہے وہ کامیاب لوگ آپ کی اولاد میں سے ہوں اور آپ کی اولاد جو ہے وہ آنے والے وقت کے لیے تیار ہو۔ ناظرین، یہ جو ہم آپ کی خدمت میں پریڈکشنز پیش کرتے ہیں یہ موسٹ آف کی بنیاد پہ ہوتی ہیں، یعنی 80 سے 90% لوگوں کے لیے یہی پریڈکشن ایز اٹ از اثر انداز ہوتی ہیں، جبکہ 10 سے 20% لوگ وہ ہیں جن کے لیے
یہ پریڈکشن ایز اٹ از اثر انداز نہیں ہوتی یا پارشلی اثر انداز ہوتی ہیں، یہ بالکل بھی نہیں ہوتی. اس کے لیے پھر ہم آپ کو انکریج کرتے ہیں کہ اگر آپ پرسنل زائچہ بنوانا چاہیں تو ہمارے اسی نمبر پہ ہمیں کال کر لیں، واٹس ایپ کے ذریعے کال کر لیں، نمبر پہ ڈائل کر لیں. ہم آپ کو یقیناً جو ہے وہ گائڈر کریں گے. جو لوگ اس چینل کے اوپر نئے تشریف لائے ہیں ان سے ہماری ریکویسٹ ہے کہ اس چینل کو سبسکرائب کر لیں، بیل آئیکن لازمی پوش کر دیں تاکہ ہماری انفارمیشن آپ تک جو ہے ہماری جو نوٹیفیکیشن ہے وہ آپ تک جو ہے وہ دین اینڈ دیر پہنچی رہیں اور ہمارا اور آپ کا رابطہ جو ہے وہ بحال رہے. اس کے علاوہ ناظرین جو لوگ اس چینل کے اوپر پہلے سے موجود ہیں ان سے پرزور ریکویسٹ کریں گے کہ اگر آپ کو لگتا ہے کہ یہ چینل آپ کے لیے فائدہ مند ہے، یہ ویڈیوز آپ کے لیے فائدہ مند ہیں، تو اس کو اپنے تمام عزیزوں، دوستوں، بہن بھائیوں میں، اپنے سوشل نیٹ ورکس میں جو ہے وہ ضرور شیئر کریں. اس چینل کا لنک شیئر کریں، ان ویڈیوز کے لنک شیئر کریں اپنے واٹس ایپ کے جو ہے وہ پلیٹ فارمز کے اوپر اس کو ضرور شیئر کریں تاکہ جو فائدہ آپ تک پہنچتا ہے وہ باقی سارے لوگوں تک بھی پہنچتا رہے. اور ناظرین ہماری دعائیں آپ کے ساتھ ہیں. اللہ آپ کو زندگی سے اسلام کیجیے، آپ سدا خوش رہیں، مسکراتے رہیں. اللہ حافظ.